ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको हिंदुस्तान के सूबे उत्तर प्रदेश के जिला बिजनौर में नूरपुर के पास गांव सदनपुर में, जहां 7 अप्रैल 2019 को मदरसा दारुन नईम में सालाना जलसा मुनाकिद किया गया, जिसकी सदारत फरमाई मुफ्ती वहाजुद्दीन साहब ने। जलसे के सरपरस्त रहे कारी अब्दुल हलीम साहब। ये जलसा जेरे इंतजाम रहा कारी तजम्मुल हुसैन साहब के। इस जलसे के कन्वीनर रहे कारी रिजवान साहब। इस मदरसे के मोहतिमिम हैं आशिक प्रधान साहब और मदरसा कमेटी में मोहम्मद उमर, मोहम्मद नफीज, मोहम्मद जाहिद हुसैन के नाम सरे फहरिस्त हैं। मदरसे के नाजिम हैं मास्टर रियाजुद्दीन साहब और मदरसे के असातिजा हैं मौलाना शमशाद साहब, हाफिज ताहिर साहब, मास्टर असगर अली साहब और मास्टर मेराज साहब। الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم والشمس والقمر والأرض والجبال والبحر والصلاة والسلام على رسوله الأكرم وعلى آله وأصحابه الأخير ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الأقرب أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم رجل ذكر الله خاليا ففازت عيناه او كما قال عليه الصلاة والتسليم टूटे रिश्ते वो जोड़ देता है, टूटे रिश्ते वो जोड़ देता है, बात रब पर जो छोड़ देता है, उसके लुत्फ करम के क्या कहने, लाख मांगो करोड़ देता है। हर तरफ ऊंचा जमाने में खुदा का नाम है, हर तरफ ऊंचा जमाने में खुदा का नाम है, दीन के इन मदरसों से शौकते इस्लाम है। अल्हम्दुलिल्लाह मदरसा इस्लामिया अरबिया दारुल नईम सदनपुर पोस्ट खासपुरा तहसील चांदपुर का अदीमुश्शान इजलास आम दस्तार बंदी हुफाज़े किराम मुअर्रखा 7 अप्रैल 2019 बरोज इतवार यकुम शाबानुल मुअज़्ज़म 1440 हिजरी आज बाद नमाज ईशा मदरसे के मैदान में बड़ी ही शान और शौकत के साथ मुनाकिद किया जा रहा है और जिसमें दूर दराज से आए हुए हजरात मेहमानाने किराम का इजमाली तारुफ मैं आप हजरात के सामने पेश कर देना चाहता हूँ। आज के इस इजलास की सदारत फरमा रहे दाईए इस्लाम हजरत मौलाना मुफ्ती वहाजुद्दीन साहिब महतमी मदरसा अलमाहदुल इस्लामी नूरपुर सरपरस्त मोहतरम में कुरान हजरत कारी अब्दुल हलीम साहिब हसनी नाजिम मदरसा फैजुल इस्लाम मिर्दगान बिजनौर जेरे इंतजाम ये इजलास मुनक्किद हो रहा है जनाब हजरत कारी तजम्मुल हुसैन साहिब इमाम मदीना मस्जिद व उस्ताज मदरसा हाजा। इसी तरह दालूम देवबंद के मायनाज और अजीम शान खतीब मुकर्रर ज़ीशान हजरत मौलाना तौहीद आलम साहिब उस्ताज दारुल उलूम देवबंद मुकर्रर शोला बयां हजरत कारी मोहम्मद आसिफ साहिब
صاحب، امانت اللہ ثانی پلہ والا دھامپور، مجود قرآن حضرت مولانا قاری محمد یوسف صاحب، استاد شعبہ تجوید و قرآت دار العلوم دیوبند، فخر بجنور قاری خوش الحان حضرت قاری حسیب الرحمان صاحب، استاد مدرسہ اشاعت العلوم قصبہ مانیہ والا ضلع بجنور، شاعر ترنم حضرت قاری شعیب نفیس صاحب بھاگو والا نائب ناظم جمعیت علماء ضلع بجنور، حضرت مولانا شمشاد عالم صاحب ناظم مدرسہ ندائے اسلام ڈونگر سرائے سنبھل، حضرت مولانا عبدالحفیظ صاحب مدرسہ تعلیم القرآن دار المسافرین ازغریہ قدیم دیوبند، تمام ہی تمام کیا آپ مبارک بادی کے مستحق ہیں۔ میرا جی چاہتا ہے میں آپ کا بھی اور تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ خدا کو وہی لوگ پائے ہوئے ہیں، خدا کو وہی لوگ پائے ہوئے ہیں محمد سے جو دل لگائے ہوئے ہیں، اور ہمیشہ خدا ان کو آباد رکھے جو آقا کی محفل سجائے ہوئے ہیں، ہمیشہ خدا ان کو آباد رکھے جو آقا کی محفل میں آئے ہوئے ہیں۔ عزیزان ملت، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر اور احسان کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو اپنی بے شمار نعمتوں سے نوازا، صبح سے لے کر شام تک اور شام سے لے کر صبح تک نہ جانے انسان کتنی نعمتوں سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ اگر انسان اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنے لگے، قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو اللہ کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے۔ ان تمام نعمتوں میں سب سے اہم نعمت، اللہ نے زبان دی، اللہ نے آنکھیں دی، اللہ نے پیر دیے، اللہ نے جسم دیا، اللہ نے طاقت دی، اللہ نے صحت دی، اللہ نے قوت دی، اللہ نے رہنے کے لیے مکان دیا، یہ تمام نعمتیں ایک طرف، لیکن سب سے عظیم اور سب سے بڑی نعمت اللہ نے جو انسان کو عطا فرمائی ہے وہ نعمت نعمت اسلام ہے۔ اللہ نے ہم سب کو مسلمان بنایا اور اللہ کی پسند بھی عجیب و غریب ہوتی ہے۔ آج دنیا کے اندر انسان اپنے لیے کوئی چیز پسند کرتا ہے، اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرتا ہے، لیکن انسان اس میں خامیاں نکالتے ہیں، کمیاں نکالتے ہیں، نقص نکالتے ہیں، لیکن میرا اللہ، اللہ کی پسند بلندوں والا، اللہ کی پسند سے زیادہ اچھی پسند کسی کی نہیں ہو سکتی، اور اللہ نے سب سے زیادہ اچھی اور سچی پسند جو کی ہے، اللہ نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، دنیا کے اندر بے شمار مذہب پائے جاتے ہیں، بے شمار ادیان اور دین پائے جاتے ہیں، اور اس دنیا کے اندر ہر طرح کے لوگ ان کو فالو کرتے ہیں، مانتے ہیں، کوئی اہل قرآن ہے، کوئی کچھ ہے، کوئی کچھ ہے، جن کی تفصیل میں میں جانا نہیں چاہتا، لیکن بتا دینا چاہتا ہوں اگر سب سے اچھا اور سچا کوئی مذہب ہے تو وہ مذہب اسلام ہے، اور یہ ایسے ہی اچھا نہیں ہے بلکہ اس کو اچھا اللہ نے کہا، اللہ نے اس کو پسند کیا، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ مذہب مذہب اسلام ہے۔ جو اللہ نے مذہب اسلام پسند کیا وہ ساری کائنات کے انسان، ہم سب کے آقا تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو عطا فرمایا، اور ان کی امت جس کو امت محمدیہ کہا جاتا ہے اللہ رب العزت نے اسے عطا فرمایا، لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی میری پسند کو ٹھکراتا ہے، میری پسند کا انکار کر دیتا ہے، مثال کے طور پر کسی باپ کا بیٹا پڑھنے کا نام نہیں لیتا، کسی باپ کا بیٹا
कुछ करने के लिए तैयार नहीं, लेकिन बाप लाख जतन करके उसको समझाता है। वो बेटा और बच्चा कहता है कि अब्बू जान, आज के इस दौर के अंदर मोबाइल का दौर है, लेटेस्ट जमाना है। जब मैं मुआशरे और समाज और सोसाइटी में निकलता हूँ, मेरे मुतालिकीन दोस्त अहबाब, उनकी एक टीम है, उनके हाथों में बड़ा मोबाइल होता है, वो मुझे चिढ़ाया करते हैं, वो मुझे सख्त और सख्त कलिमात कहते हैं। लिहाजा मेरी एक शर्त है, अगर आप मुझे मेरे दोस्तों की तरह एक अच्छा सा मोबाइल लेकर के दें, तो मैं तालीम भी हासिल करूंगा, आपका कहना भी मानूंगा और काम काज को भी अंजाम दूंगा। बाप उस बच्चे की फरमाइश को पूरा करता है कि किसी तरह मेरा नूर नजर, मेरा लखते जिगर एक अच्छा इंसान बन जाए, उनकी उसकी जिंदगी के अंदर इंकलाब आ जाए। वो उस बच्चे की ख्वाहिश को पूरा करता है, लेकिन साथ साथ बाप ये कह देता है कि अगर बेटा आपने अपने काम को पूरा ना किया, ऐ मेरे लखते जिगर, ऐ नूर नजर, तेरी फरमाइश को पूरा तो कर रहा हूँ, लेकिन अगर तू इस फरमाइश को टुकरा दे तो याद रखना तेरा अंजाम क्या होगा, फिर मुझसे बुरा कोई इंसान नहीं। कहते या नहीं कहते, कहा जाता है। अल्लाह ने भी यही कहा कि अल्लाह ने सबसे ज्यादा अच्छा मजहब, मजहब इस्लाम आपको दिया, लेकिन अल्लाह ने कुरान करीम के अंदर दूसरी जगह इरशाद फरमाया, وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ, अगर कोई इंसान उस कुरान को, उस शरीयत को, उस मजहब को, उस दीन को छोड़कर कि जिसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया, कोई दूसरा दीन इख्तियार करता है, कोई दूसरा मजहब इख्तियार करता है, अल्लाह फरमाता है फलन युक्बल मिन, हरगिज उस मजहब को कबूल नहीं किया जाएगा। मेरे भाइयों, आज इस इस्लाम के मानने वाले हम इस दुनिया में मौजूद हैं, अल्लाह ने हमें कुरान दिया है, अल्लाह ने हमें इस्लाम दिया है, इस इस्लाम की कदर करें, इस मजहब की कदर करें और अपने ईमान को अपनी जिंदगी के अंदर ढालने की कोशिश करें और ईमान को बनाने की फिक्र करें। ईमान कहाँ बनता है? ईमान बनता है इन मदारिस के अंदर, ईमान बनता है अहलुल्लाह की मजलिसों के अंदर, ईमान बनता है उलमा की सोहबत में बैठकर, ईमान को जिला मिलती है अल्लाह का कुरान पढ़कर, ईमान में रोशनी और ताजगी पैदा होती है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम के इरशादात और फरमुदात पर अमल करने से। हाँ है मुसलमानों, जब तलक इंसान कुरान पर अमल पैरा था, अल्लाह के नबी की इत्तिबा करता था, मदारिस से जुड़ा हुआ था, उसकी जिंदगी के अंदर अल्लाह की, अल्लाह के रसूल की इताअत मौजूद थी, वो इस दुनिया के अंदर सर बुलंद था, इस दुनिया का हाकिम था, इस दुनिया का बादशाह था, सारी कायनात उससे डरा करती थी। लेकिन आज क्या हुआ? हमने इस्लाम को छोड़ा, नबी की सुन्नतों को पसे पुश कर दिया, कुरान से अपने दामन को छुड़ा लिया, मदारिस से कट गए, उलमा से कट गए, मस्जिदों में जाना हमने तर्क कर दिया, मस्जिदों की तरफ रुख नहीं करते। आज जिल्लत, नकबत, पस्ती और सारी की सारी चीजों का हम शिकार हो गए। वो कौम जो कभी हमारे सामने गुलामी की जिंदगी गुजारती थी, आज वो हमारे ऊपर महकूम बनी हुई है, आज वो हमारे ऊपर हाकिम बनी हुई है, हम उसके महकूम बने हुए हैं। तफसील में जाने का मौका नहीं, आप हजरात समझदार हैं, मेरा इशारा समझ रहे होंगे। इसलिए मेरे भाइयों, अगर आपको अपना ईमान बाकी रखना है, ईमान को सलामत रखना है, तो आपको अल्लाह वालों की सोहबत में आना पड़ेगा, मदारिस में आना पड़ेगा, इस टाट पर बैठकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इस मेहमान खाने में आकर अल्लाह की, अल्लाह के रसूल की बातों को सुनकर आप हजरात को अमल करना पड़ेगा, तभी इंसान की जिंदगी के अंदर इंकलाब आएगा। वरना मुसलमानों, सदनपुरा के रहने वालों, सदनपुर के रहने वालों, आने वाले वक्त में जो हालात हमारे सामने आने वाले
والے ہیں، قسم خدائے پاک کی ہمارا ایمان ہمارے سینوں سے سلب کر لیا جائے گا، ہماری داڑھیوں کو سلب کر لیا جائے گا، ہماری ٹوپیوں کو ہمارے جسم سے اتار دیا جائے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، اللہ سے جڑو اور اللہ کے نبی سے جڑو، مدارس سے جڑو، قرآن کو اپنی زندگی میں داخل کرو۔ قرآن کریم کی آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، اللہ نے فرمایا واتقوا اللہ واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون۔ حضرات علماء کرام یہاں موجود ہیں، ان کی موجودگی میں اگر میں بات کہہ دوں بھیجا نہ ہوگا، اللہ نے اس آیت کریمہ کے اندر ساری کی ساری شریعت کا، سارے کے سارے دین کا، سارے کے سارے مذہب کا خلاصہ، نچوڑ اور حاصل بیان کیا ہے۔ تو قسم خدائے پاک کی، میرا ایمان مجھے کہنے کی اجازت دے رہا ہے، ہاں اللہ نے اس آیت کریمہ کے اندر بہت ہی اہم پیغام مسلمانوں کو اور اس قوم کو جو نبی کی دیوانی، نبی کے چاہنے والی، نبی سے محبت کرنے والی قوم ہے، اللہ رب العزت نے اسے یہ مذہب اور یہ قرآن عطا کیا ہے۔ مسلمانوں، ہم دیکھتے ہیں کہ جب صبح کو ہم خواب غفلت سے بیدار ہوتے ہیں، آج کا مسلمان تو تب بیدار ہوتا ہے جب سورج کی کرنیں اس کے جسم پر آ کر کے پڑا کرتی ہیں۔ اللہ کا منادی فجر کے وقت آزان دیتا ہے اور ندا لگائی جاتی ہے، اللہ اکبر، اللہ سے بڑا کوئی نہیں، حی علی الصلاح، چلے آؤ کامیابی کی طرف، الصلاۃ خیر من النوم، نماز نیند سے بہتر ہے۔ ہماری قوم کا نوجوان رات کو موبائل میں ان گندی تصاویر اور فلموں کو دیکھ کر تب سوتا ہے، تب دنیا کے اٹھنے کا وقت ہوتا ہے اور اس کی آنکھ صبح کے 10 بجے جا کر کے کھلا کرتی ہے۔ کتنے افسوس کی بات، کتنی غیرت کا مقام ہے، کتنی سوچنے اور عبرت کا مقام ہے۔ اللہ نے تجھے جوانی اس لیے نہیں دی، اللہ نے تجھے طاقت اس لیے نہیں دی کہ تو اپنی جوانی کو، اپنی طاقت کو، اپنی زندگی کو اور اپنی اس قیمتی زندگی کو لہو و لعب کے کاموں میں گزار، نہیں۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں نعمتان مبغون فیہما کثیر من الناس الصحۃ والفراغ۔ اللہ رب العزت کے یہاں دو چیزوں کے بارے میں بڑی اہم پوچھ تاچھ کی جائے گی۔ دو نعمتیں ایسی ہیں کہ انسان ان نعمتوں کے اندر لاپرواہی، سستی اور کاہلی کے اندر مبتلا ہے۔ ایک تو ہے الصحہ خالی، ایک تو ہے انسان کی صحت، اور دوسرے والفراغ خالی وقت، جو وقت انسان کا یاد الہی میں گزرنا چاہیے تھا، اللہ کی محبت میں گزرنا چاہیے تھا، سبحان اللہ، الحمدللہ کہتے ہوئے گزرنا چاہیے تھا، وہ آج دنیا کی بھول بھلائیوں میں گزر رہا ہے۔ تو آج کا نوجوان تب اٹھتا ہے جب سورج اس کے جسم پر پڑتا ہے، لیکن میرے بھائیوں، اللہ رب العزت نے یہ زمین کا فرش بنایا، اللہ نے یہ نیل گو آسمان کا شامیانہ ہمارے اوپر تان دیا، اللہ رب العزت نے روشن چاند بنایا، اللہ رب العزت نے تابناک سورج بنایا۔ ان تمام کا ایک پیغام ہے، ہر ایک پیغام لے کر کے آتا ہے۔ سورج کا پیغام یہ ہے کہ انسانوں، خواب غفلت سے بیدار ہو جاؤ۔ اللہ نے دن کو نکالا ہے، اپنے لیے حلال ذریعہ معاش تلاش کرو، کام کاج کرو اور اپنے کاموں میں مشغول ہو جاؤ۔ دن اس لیے اللہ نے بنایا، رات اس لیے بنائی، انسان دن میں کام کاج کر کے تھک جاتا ہے، اب اس کا جسم یہ چاہتا ہے کہ اس کو آرام ملے، اس کو سکون ملے، اس کی طبیعت کے اندر بشاشت پیدا ہو۔ قرآن کریم اللہ کا کہتا ہے وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا، ہم نے رات کو لباس اور سونے کا ذریعہ بنا دیا۔ اے انسان، تجھ پر تیرے بدن کا حق ہے، کہیں ایسا نہ ہو کل قیامت کے دن تیرے اس بدن کے بارے میں بھی تجھ سے پوچھ تاچھ ہو جائے۔ ذرا تو اپنے آپ کو آرام کیا
آغوش میں لے جا اور اللہ کی اس رات کے اندر جب تو بہت سے انسان اللہ کے دربار میں جا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں, عشاء کی نماز پڑھ کر تو بھی تھوڑا سا آرام کر لے تاکہ تیرے جسم کا حق ادا ہو جائے. تو اسی طرح سے جب بادل گرجتا ہے وہ بھی ایک پیغام لے کر کے آتا ہے, اس کا پیغام یہ ہوتا ہے کہ اب تلک جو خشکی تھی وہ خشکیاں دور ہونے والی ہیں. سارے کے سارے انسان چرند و پرند جو پریشانی میں مبتلا ہے ان تمام کی پریشانیاں دور ہونے والی ہیں. بادل گرج کر بارش کا پیغام لے کر کے آتا ہے. تو میرے بھائیو انسان کی زندگی کے اندر سورج پیغام لایا کہ انسان ذرا اپنی آنکھ کھول اور اللہ کی کائنات میں غور کر اور اپنے لیے حلال ذریعہ معاش تلاش کر. رات یہ پیغام لے کر کے آئی اے انسان اللہ کی عبادت کر کے اپنے جسم کے حق کو پورا کر. اسی طرح گرستا ہوا بادل یہ پیغام لے کر کے آیا کہ اب بارش کا نزول ہو جائے گا, ساری کی ساری کھیتیاں سب کو شاداب ہو جائیں گی اور ساری کی ساری بیماریاں چھٹ جائیں گی. بیائی نہیں اسی طرح آج کا یہ عظیم الشان اجلاس عام جو مدرسہ دار النعیم کے زیر اہتمام منعقد کیا جا رہا ہے یہ بھی دو پیغام لے کر کے آیا ہے. اس کے دو پیغام کیا ہیں؟ قرآن کریم کی آیت اسی تعلق سے میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی. اللہ نے فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ, میں نے عرض کیا ساری شریعت کا خلاصہ ساری شریعت کا نچوڑ صرف دو چیزیں ہیں, خشیت الہی اللہ کا ڈر اور دوسرے در الہی اللہ کا ڈر. اللہ فرماتا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ سے ڈرو. پہلی بات تو تقوی کسے کہتے ہیں؟ تقوی نام ہے کہ انسان اپنے آپ کو گناہ کبیرہ سے بچا کر اللہ کی یاد میں اور اللہ نے جو مذہب اور جو اسلام انسان کو عطا کیا ہے اس کے تابع داری کرتا ہوا اپنے وقت کو گزارے. اللہ نے فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ سے ڈرو. آج قرآن کی اس آیت کا پیغام اگر ہم سمجھنا چاہتے ہیں تو میرے بھائیوں ہمیں اس اجلاس کے اندر آنا پڑے گا. میں سدن پور کے رہنے والوں سے گزارش کر رہا ہوں, میں نے سنا ہے سدن پور کے لوگ بڑے دریا دل ہیں. یہ پنڈال آپ کا ہے, یہ جلسہ آپ کا ہے, یہ خالی نظر آ رہا ہے. آپ نے بڑی محنت کی, بڑا پیسہ خرچ کیا اور آپ نے بڑی محنتیں کی ہیں. اگر آپ اس پروگرام کے اندر شریک نہیں ہوتے تو آپ کا یہ پروگرام رائے گاہ ہو جائے گا. اللہ نے کہا واتقوا اللہ, اس اجلاس کا پہلا پیغام اللہ کا ڈر. آج انسان اللہ سے ڈرنے کا نام نہیں لیتا, دن دہاڑے وہ چوریاں کرتا ہے, ڈاکہ زنی کرتا ہے, کسی کو ستاتا ہے, کسی کو مارتا ہے. آج اگر انسان کے دل کے اندر اللہ کا ڈر آ جائے, رات کی تنہائیوں میں, جلوتوں میں, خلوتوں میں, بیٹھکوں میں, دکانوں میں, کاروباروں میں, مدرسوں میں, درسگاہوں میں, اگر ہر انسان اپنے دل کے اندر اللہ کا ڈر بٹھا لے. آج جو ہم یہ راگ الاپ رہے ہیں کہ ہماری قوم سدھرنے کا نام نہیں لے رہی, آج ہم بار بار یہ نعرہ بلند کر رہے ہیں کہ قوم کے اندر سدھار نہیں بگاڑ پیدا ہوتا چلا جا رہا. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر ہر انسان یہ سمجھ لے کہ مجھے اپنے آپ کو سدھارنا ہے, اپنے آپ کو سنوارنا ہے, قسم خدائے پاک کی دنیا کے اندر انقلاب آ جائے گا. تو اس اجلاس کا پہلا پیغام اللہ کا ڈر, آج کے اس اجلاس سے یہی پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہر ایک انسان اللہ سے ڈرنے والا ہو جائے. اور قرآن کریم کے اندر اللہ فرماتا ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, جو اللہ سے ڈرا, خواہشات پر کنٹرول کیا, زنا سے بچا, چوری سے بچا, ڈاکہ زنی سے بچا, راستوں کے اندر راہ زنی سے بچا, اللہ فرماتا ہے جنت اس کی, اس کے باپ دادا کی جنت اس کا ٹھکانہ ہے. دوسرا پیغام اللہ نے
لفظ آیت کریمہ کے اندر یہ دیا وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ، اپنے پروردگار کی بندگی کرو، اللہ کے در کو مت چھوڑو، اللہ کے سامنے اپنی پیشانی کو جھکاؤ، اللہ کے دربار میں پہنچ کر اپنی پیشانی کو اس کے سامنے خم کر دو۔ آج یہ پیشانیاں اللہ کے سامنے نہیں جھکتی، غیروں کے سامنے جھکتی ہیں۔ اللہ نے رسوا کیا، اللہ نے ذلیل کیا۔ ہاں مسلمانوں، میرا اللہ تو رات کے تہائی وقت میں اور آخری وقت میں اللہ آسمان دنیا پر آتا ہے، اعلان کیا جاتا ہے کون ہے جو اپنے گناہوں کی معافی چاہے، کون ہے جو سوال کرو اس کو عطا کیا جائے، کون ہے جو میرے دربار میں آ کر مجھ سے مانگے میں اس کی ہر مراد کو پورا کر دوں۔ اس لیے میرے بھائیوں، دوسرا پیغام یہ اجلاس یہ دینا چاہتا ہے کہ اللہ کی بندگی آ جائے۔ کیسی بندگی؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین جیسی بندگی کیا کرتے تھے، اتنی لمبی نمازیں اور اتنی اللہ کی عبادت۔ میرے بھائیوں، عبادت کرنے کے باوجود بھی غرور اور کبر میں مبتلا نہیں تھے، لیکن آج ہماری قوم کا حال کیا ہے؟ حج کر کے آ گیا، اس سے بڑا کوئی دین والا نہیں۔ جماعت میں چار مہینے چلنے لگ گئے، اس سے بڑا کوئی دین والا نہیں۔ صبح شام کی تسبیح پڑھنے لگا، وہ دین کا ٹھیکیدار بننا نہیں میرے بھائیو، نہیں میرے بھائیو، نہیں۔ اللہ فرماتا ہے اللہ کی بندگی ایسی کرو جیسا اس کا حق ہے۔ آج جانا اپنے آپ کو اللہ کے سامنے ذلیل و خوار ہو کر کے پیش کرو۔ اللہ فرماتا ہے مسلمانوں، تمہاری زندگی کے اندر انقلاب آ جائے گا۔ اور اللہ نے کہا وَفْعَلُوا الْخَيْرَ، اللہ کا ڈر بھی پیدا ہو گیا، اللہ کی بندگی بھی آ گئی۔ اب چھوٹے موٹے ذرا ذرا سے کام اور کر لو، نماز پڑھ لو، روزہ رکھ لو، زکات دے لو، حج کر لو، صدقہ خیرات کر لو، علماء کی صحبت میں بیٹھ جاؤ، مدارس میں آ کر کے بیٹھ جاؤ، وَفْعَلُوا الْخَيْرَ، موٹے موٹے خیر کے کام کر لو، چلا لگا لو، دعوت و تبلیغ کے کام میں لگ جاؤ، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اللہ تمہیں کامیاب کرے گا۔ حدیث نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں ارشاد فرمایا رجل ذکر اللہ خالیا ففازت عیناه، جو اپنی تنہائی میں اللہ کے سامنے رو لے اور اس کی آنکھ سے آنسو گر جائے، میرا اللہ کل قیامت کے دن اسے اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے گا، اور جسے عرش کا سایہ ملا وہ جہنم سے بچا اور جنت میں چلا جائے گا۔ ہاتھ اٹھا کر کے بتاؤ باہر سے آئے ہوئے مہمانان کرام اور خاص طور پر سدن پور کے رہنے والوں، ہم میں سے کون ہے جو جہنم سے بچنا نہیں چاہتا، جنت میں جانا نہیں چاہتا؟ سب جنت میں جانا چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے؟ سب جنت میں جانا چاہتے ہیں۔ اس لیے آج کے اس اجلاس کے دو اہم پیغام کو اپنی نگاہوں میں رکھو، اللہ کا ڈر، اللہ کا ڈر ہم سے نہ چھوٹے، نہ ڈر چھوٹے، نہ ڈر چھوٹے، اگر چھوٹے تو رب روٹے۔ اللہ رب العزت آج کے اس پیغام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک بار پھر میں گزارش کر لوں، آپ حضرات سے نہایت ہی مؤدبانہ، تو حضرات چوراہوں پر کھڑے ہوئے ہیں، نکڑوں پر کھڑے ہوئے ہیں، راستوں میں کھڑے ہوئے ہیں، اگر ان تک میری آواز پہنچ رہی ہو، یہ پنڈال خالی پڑا ہے، یہ آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ حضرات علماء کرام اسٹیج پر موجود ہیں، آپ برائے کرم یہاں تشریف لے آئیں۔ اور ایک بار پھر میں شکریہ ادا کرتا ہوں باشندگان سدن پور کا کہ جنہوں نے بڑا دل کھول کر اپنے اس ادارے کا ساتھ دیا، تعاون کیا، مہمانوں کا اکرام کیا، کھانے کا نظم کیا۔ اللہ رب العزت ان تمام کی محنتوں کو قبول فرمائے۔ عزیزان ملت، وقت کافی ہو چکا ہے، اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ اب میں آپ حضرات کے سامنے لبخشائی کی جرات کر سکوں۔ آئیے اب باضابطہ اجلاس کا آغاز کرتے ہیں۔ بیرو اسلام کا یہ طریقہ یہ کار رہا ہے، جب بھی وہ کسی دینی پروگرام کا انعقاد کرتے ہیں اور دینی محفلوں کا انعقاد کیا کرتے ہیں، تو سب سے پہلے اپنے کسی قائد، رہبر، امیر کا انتخاب کر لیا کرتے ہیں، جس کی سیادت، جس کی قیادت کے اندر وہ پروگرام بہت خوبی اختتام کو پہنچ جائے۔ الحمدللہ آج ہم بھی اپنے اسلاف اکابر
تدابیر کے طریقہ کار پر عمل کرتے ہوئے انتخاب صدارت کے لیے اس شخصیت کے حضور چلتے ہیں جن کو آپ میں سے ہر ایک حضرات جانتے ہیں. آپ کے اجلاس کی صدارت فرما رہے دائی اسلام پیکر اخلاص و وفا اخلاص للہ کے عالم بردار عارف باللہ محسن قوم و ملت حضرت مولانا مفتی وحد الدین صاحب مد ذلہ العالی محتم مدرسہ المعہد الاسلامی نور پور و خلیفہ و مجاز حضرت مولانا مفتی عبد الرحمان صاحب ناظم مدرسہ انصار العلوم نوگاوا کہ شجر نے لہلہا کر ہوا نے روک کر مجھ کو تیری آمد کے افسانے سنائے جھوم کر مجھ کو. میں حضرت والا سے نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں ان دو مصروں کے ساتھ آپ مسند صدارت پر تشریف رکھیں کہ نہ تھک کر بیٹھو اڑان باقی ہے یہ زمین ختم ہوئی آسمان باقی ہے. مجھے کبھی امید ہے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ میرے اس انتخاب صدارت کی پرزور لفظوں میں تائید کی جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جس شخصیت کا اس میں گرامی پیش کیا گیا میں اپنی طرف سے اور تمام شرکائے کمیٹی کی طرف سے پرزور تائید کرتا ہوں. ماشاءاللہ آج کے اس اجلاس کی سرپرستی فرما رہے خادم قرآن حضرت قاری عبدالحلیم صاحب حسنی مد ذلہ العالی ناظم مدرسہ فیض الاسلام مردگان بجنور ہم حضرت والا سے بھی نہایت ادب و احترام کے ساتھ گزارش کرتے ہیں کہ آپ بھی آج کے اس اجلاس کی سرپرستی کو قبول فرمائیں. آئیے اب آپ کے اس عظیم الشان بافیض روحانی اجلاس کا آغاز اللہ کے اس کلام سے کر لیا جائے کہ جس کی آیتوں میں صداقت و حقانیت کا راز پنہاں ہے, جو دافع بلیات حل المشکلات شافع ارواح بھی ہے, جو رہتی دنیا تک کے لیے ایک تحدی اور چیلنج ہے کہ جس کے سامنے بڑے سے بڑے فصحا بلاغا حیران و ششتر رہ گئے, جس کی جامعیت و معنویت جس کی فصاحت و بلاغت ہر صاحب علم و عمل فکر و نظر پر واضح ہے, جس کا پڑھنا بھی عبادت ہے جس کا سننا بھی عبادت ہے جس کا دیکھنا بھی عبادت ہے اور جس سے محبت کرنا بھی عبادت ہے. کسی شاعر نے کیا ہی خوب ترجمانی کی ہے کہ تعظیم جس نے کی ہے رب کے کلام کی جاگیر اس کو مل گئی دارالسلام کی, جس کا پڑھنا جس کا سننا دیکھنا بھی کار ثواب ہو بنی ہے یہ حصہ عظمت اسی قرآن کی. آئیے اس سعادت کو حاصل کرنے کے لیے چلتے ہیں اب ہم اس شخصیت کے حضور کہ جس کو اللہ نے بڑی سادگی عطا فرمائی, جو آج ہمارے ضلع بجنور کی ترجمانی ہندوستان بھر میں کرا رہے ہیں. فخر بجنور ماہر فن تجوید و قراءت رفیق محترم جناب حضرت قاری حسیب الرحمان صاحب استاد شعبہ تجوید و قراءت مدرسہ اشاعت العلوم قصبہ مانیہ والا نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ ملتمس ہوں ان چار مصروں کے ساتھ کہ کبھی یاسین پڑھتا ہوں کبھی رحمان پڑھتا ہوں, اتارا ہے جسے رب نے وہی فرمان پڑھتا ہوں, رسالے اور ناول پڑھو تم شوق سے لیکن خدا کا فضل ہے مجھ پر جو میں قرآن پڑھتا ہوں. جناب حضرت قاری حسیب الرحمان صاحب آج کے اس اجلاس کا بابرکت آغاز فرما دیں. آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں, یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا, وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.
और घंटी वाला आइकन क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको लेटेस्ट मुशायरे, कवि सम्मेलन, नातिया मुशायरे, जलसे, कॉन्फ्रेंस और दीगर प्रोग्राम की अपडेट घर बैठे मिले। अपने प्रोग्राम की कवरेज वक्त मीडिया के जरिए पूरी दुनिया तक पहुंचाना चाहते हैं तो आज ही हमसे कांटेक्ट करें। हमारा कांटेक्ट नंबर है 9997640286। आप चाहें तो SMS भी कर सकते हैं या WhatsApp भी। मुझे इजाजत दीजिए।